السلام عليكم دوستو جن ما يا واجو ممتاز بولاي موسى قداي اسان سينيئر استاد محترم منظور سكرني صاحب جو الحمد لله جدہ میں پاکستان میں تے گڈوں تا ہمیشہ کدی نہ کدی اسٹوڈیو میں کتے ملاقات ہوندی ہن پر ہن تے اسا سفر تقریبا گڈتیو ا جدہ میں ملاقات کچری جو لے بھی سبانے استاد جو تمام خوبصورت شو تھی رہو ہے بہترین شو تھی رہو ہے میں امید رکھاں تو پنجے سندھی بھائرن ماں تے اسا جا سینئر ہیں محترم ہیں تا ان کے مان دین دو اللہ پاک تاں کے مان دین دو ماں امید رکھاں تو اللہ ماں اسا جو استاد ہیں جی سینئر ہیں جی تمہاری محبت لائیندا ہیں ان کے ہمیشہ مان دیندا کیو اکثر ایک بار گل کیا تے جتا میں گروپ بندی لائی ہے گاڑی بالکل مہمان تے گروپ بندیوں تے تھن تھی مجھے خیال میں یہ نچھن کو پر جانب سے نٹھا تو چند تو یار مہمان تا وٹ اندو قسمت سے مہمان تا مہمانن تائی او کیڑا دا کہ جس تائی مہمان آئے ان کا پو جڑا پنجا ذاتی مسئلہ ان کو پان تائی ہوجن پر جو سن جو فنکار اچو ان کے مان جو شان جو اللہ پاک تائی خوش رکھن تو ماں امید رکھن تو انشاءاللہ پر سب سندھی بھائی سبانی گڈ تھیندا استاد جو بھرپور شو کندا انشاءاللہ ایڈریس ہٹ نظر اچے تھی انشاءاللہ تھینک یو